لفظ جب تک وضو نہیں کرتے ہم تیری گفتگو نہیں کرتے, ارے جو ان کی جستجو نہیں کرتے ہم ان سے گفتگو نہیں کرتے, جو ان کی جستجو نہیں کرتے ہم ان سے گفتگو نہیں کرتے. یا ساکبر جماعت بھیا سکت البشر میں پچھے کر دی پنیرے رہا دنگی کا پتا نا یا کن سناؤ کما کا رہا ہوں بعد خدا بازو بدوئی مختصر سی میری کہانی ہے.